نحمده نصلي ونسلم على رسوله الکریم اما بعد۔ انتہائی واجب الاحترام معزز سامعین، ایک مسلمان کے ذمے دوسرے مسلمان کے جو حقوق ہیں ان میں سے ایک حق تشمیت العاطس ہے، یعنی چھینکنے والے کے الحمدللہ کہنے کے جواب میں یرحمک اللہ کہنا۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو تشمیت العاطس کے لفظ سے تعبیر فرمایا ہے۔ اس لفظ کو سین کے ساتھ تسمیت پڑھنا بھی درست ہے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم یہ ہے کہ جب کسی آدمی کو چھینک آئے تو اس کو چاہیے کہ وہ الحمدللہ کہے، اور جو شخص اس کے پاس بیٹھا ہوا ہے اور وہ بیٹھ کر سن رہا ہے تو اس آدمی کو چاہیے کہ وہ یرحمک اللہ کہے، یعنی کہ اللہ رب العزت تم پر رحم کرے۔ چھینکنے والے کو الحمدللہ کہنا چاہیے اور الحمدللہ کہہ کر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ ویسے تو ہر فعل جو ہے وہ اللہ رب العزت کے شکر کا تقاضا کرتا ہے، لیکن حدیث پاک کے اندر فرمایا گیا کہ التصاؤب من الشیطان، کہ جمائی یہ شیطانی اثرات کی حامل ہے۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ جو جمائی ہے یہ سستی کے وقت آتی ہے، اور اس بات کی علامت ہوتی ہے کہ اب سستی آ رہی ہے، اور سستی جو ہے یہ شیطانی اثرات لیے ہوئے ہوتی ہے، جو انسان کو بھلائی سے اور اسی طرح نیک کاموں سے، صحیح طرز عمل سے جو ہے باز رکھتی ہے۔ اسی وجہ سے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا فرمایا کرتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من العجز والکسل، کہ اے اللہ میں سستی سے تیری پناہ چاہتا ہوں۔ تو جمائی جو ہے یہ سستی کی ایک علامت ہے، اسی لیے فرمایا گیا کہ جمائی شیطانی اثرات کی حامل ہے۔ اور چھینک کے بارے میں علماء کرام فرماتے ہیں کہ العطاس من الرحمن، چھینک رحمان کی طرف سے ہے، یعنی یہ اللہ رب العزت کی رحمت کا ایک عنوان ہے۔ چنانچہ حکماء اور اطباء نے لکھا ہے کہ بعض اوقات انسان کے جسم پر کسی بیماری کا حملہ ہونے والا ہوتا ہے، اچانک اس کو چھینک آتی ہے اور یہ چھینک اس حملے کو روک دیا کرتی ہے۔ اس طرح یہ چھینک جو ہے یہ اللہ رب العزت کی طرف سے رحمت کا ایک عنوان ہے۔ یہ تو ظاہری رحمت ہے، ورنہ باطنی رحمتیں وہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ اللہ نے اس کے اندر کتنی رکھی ہیں۔ تو چونکہ چھینک اللہ رب العزت کی رحمت کے عنوانات میں سے ایک عنوان ہے، اسی لیے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کسی کو چھینک آئے تو اس کو چاہیے کہ وہ الحمدللہ کہہ کر اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرے۔ ایک چھینک وہ ہوتی ہے جو نزلہ و زکام کی وجہ سے ہوتی ہے اور مسلسل آتی ہی چلی جاتی ہے، تو یہ تو بیماری کی وجہ سے ہے۔ لیکن اگر آدمی صحت مند ہے، کوئی نزلہ و زکام نہیں ہے، کوئی بیماری نہیں ہے، اس کے باوجود اس کو چھینک آ رہی ہے تو پھر یہ رحمان کی طرف سے رحمت کا ایک عنوان ہوا کرتی ہے۔ ایک زمانہ وہ تھا جب یہ بات مسلمانوں کے شعائر کے اندر داخل تھی کہ ان کو سکھانے اور بتانے کی ضرورت نہیں ہوا کرتی تھی۔ اس وقت اس بات کا تصور بھی نہیں کیا جاتا تھا کہ مسلمان کو چھینک آئے گی اور وہ الحمدللہ نہیں کہے گا۔ بچپن سے تربیت ہی ایسی کی جاتی تھی کہ اس کے خلاف تصور ہی نہیں ہوتا تھا۔ اب یہ چیز ختم ہوتی جا رہی ہے، جس وجہ سے یہ سنت مردہ ہوتی جا رہی ہے۔ اس لیے اس سنت کو زندہ کرنے کی ضرورت ہے، اس لیے جب بھی چھینک آئے فوراً الحمدللہ کہنا چاہیے۔ پھر دوسرا مرحلہ یہ ہے کہ چھینکنے والے کے پاس جو آدمی بیٹھا ہوا ہے اور اس نے چھینکنے والے کا الحمدللہ سنا ہے، تو اب اس آدمی پر شرعاً واجب ہو جاتا ہے کہ یہ جواب میں یرحمک اللہ کہے۔ یہ جواب کے اندر یرحمک اللہ کہنا یہ صرف سنت اور مستحب نہیں ہے بلکہ واجب ہے۔ لہٰذا اگر یہ جواب نہیں دے گا، یرحمک اللہ نہیں کہے گا، تو یہ واجب کو چھوڑنے کی وجہ سے گناہگار ہوگا۔ البتہ اس میں اتنی آسانی ہے کہ یہ واجب علی الکفایہ ہے، واجب علی العین نہیں ہے۔ واجب علی الکفایہ اور واجب علی العین کسے کہتے ہیں؟ اس کا مطلب کیا ہے؟ تو واجب علی العین کا مطلب یہ ہوا کرتا ہے
کہ جتنے آدمیوں نے بھی الحمدللہ سنا ہے تو ان میں سے ہر آدمی پر یرحمک اللہ کہنا لازم ہو. اور واجب علی الکفایہ کا مطلب یہ ہے کہ جتنے بھی آدمیوں نے الحمدللہ سنا ہے تو ان تمام آدمیوں میں سے صرف ایک آدمی ہی اگر یرحمک اللہ کہہ دے گا تو وہ سب کی طرف سے واجب ادا ہو جائے گا. تو یہ واجب علی الکفایہ ہے، واجب علی العین نہیں ہے کہ الحمدللہ سننے والے 15-20 آدمیوں میں سے صرف ایک آدمی نے یرحمک اللہ کہہ دیا تو سب آدمیوں کی طرف سے یہ یرحمک اللہ کہنا کافی سمجھا جائے گا، کوئی بھی گناہگار نہیں ہوگا. لیکن اگر ایک آدمی بھی یرحمک اللہ نہیں کہتا تو وہ سارے کے سارے سننے والے جو ہیں وہ گناہگار ہوں گے. اسی طرح بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ ایک آدمی کو مسلسل چھینکیں آ ہی رہی ہوتی ہیں اور وہ مسلسل الحمدللہ کہہ رہا ہے، سننے والا مسلسل یرحمک اللہ کہتا جا رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ آدمی باقی سارے کے سارے کام چھوڑ دے اور صرف یہی کرتا رہے. اس کے بارے میں بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ادب سکھایا کہ ایک مجلس کے اندر حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے، ایک آدمی کو چھینک آئی، اس آدمی نے کہا الحمدللہ، آپ علیہ السلام نے جواب میں فرمایا یرحمک اللہ. دوسری مرتبہ چھینک آئی تو اس آدمی نے کہا الحمدللہ، آپ علیہ السلام نے جواب کے اندر فرمایا یرحمک اللہ. پھر تیسری مرتبہ چھینک آئی، آپ علیہ السلام نے اس کے جواب میں فرمایا یرحمک اللہ. جب اس آدمی کو چوتھی مرتبہ چھینک آئی تو آپ علیہ السلام نے فرمایا رجل مزگوم، یہ آدمی تو بیمار ہے، اس کو تو نزلہ و زکام لگا ہوا ہے، اور یہ کہہ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب نہیں دیا. اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ پہلی مرتبہ جواب دینا واجب اور لازم ہے، دوسری اور تیسری مرتبہ جواب دینا سنت ہے، تیسری مرتبہ کے بعد جواب دینا نہ واجب ہے نہ سنت ہے. ہاں اگر کوئی دے دیتا ہے تو اللہ رب العزت کی رحمت سے امید یہی کی جاتی ہے کہ اللہ رب العالمین اس پر بھی ثواب عطا فرمائیں گے. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور گزارش یہ کرنی ہے کہ یرحمک اللہ کے ذریعے سے جواب دینا اس وقت واجب اور لازم ہے جب چھینکنے والا الحمدللہ کہے. اگر وہ الحمدللہ ہی نہیں کہتا تو پھر یرحمک اللہ کے ذریعے سے جواب دینا لازم اور ضروری نہیں ہے. بخاری شریف کے اندر روایت موجود ہے کہ ایک مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے، ایک صحابی کو چھینک آئی، انہوں نے کہہ دیا الحمدللہ. آپ علیہ السلام نے یہ سن کر فرمایا یرحمک اللہ. ایک اور صاحب مجلس کے اندر بیٹھے ہوئے تھے، ان کو بھی چھینک آئی تو انہوں نے الحمدللہ نہیں کہا. جب انہوں نے الحمدللہ نہیں کہا تو آپ علیہ السلام نے جواب میں یرحمک اللہ بھی نہیں فرمایا. جب یہ صورت پیش آئی تو یہ صاحب جن کو چھینک آئی تھی اور انہوں نے الحمدللہ نہیں کہا تھا اور آپ علیہ السلام نے جواب میں یرحمک اللہ بھی نہیں کہا، یہ صاحب کہنے لگے کہ یا رسول اللہ کہ ان کو چھینک آئی تھی، آپ علیہ السلام نے انہیں یرحمک اللہ کہہ کر دعا دے دی ہے، جبکہ مجھے بھی چھینک آئی ہے اور مجھے تو آپ علیہ السلام نے یرحمک اللہ کے الفاظ کے ساتھ دعا نہیں دی ہے. اس فرق کی وجہ کیا ہے؟ آپ نے مجھے دعا کیوں نہیں دی ہے؟ تو حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ بھائی اس آدمی نے چھینکنے کے جواب میں الحمدللہ کہا تھا، اس لیے میں نے یرحمک اللہ کے ذریعے سے دعا دے دی تھی. آپ نے الحمدللہ نہیں کہا، اس لیے میں نے یرحمک اللہ کہہ کر دعا بھی نہیں دی. تو اس حدیث پاک سے پتہ چلتا ہے کہ یرحمک اللہ کے ذریعے جواب دینا اس وقت لازم اور واجب ہے جبکہ چھینکنے والا الحمدللہ کہے. اگر وہ الحمدللہ ہی نہیں کہتا تو پھر جواب دینا لازم اور ضروری بھی نہیں ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور گزارش یہ کرنی ہے کہ جب الحمدللہ کہے اور جواب میں سننے والا یرحمک اللہ کہے تو اب چھینکنے والے کو چاہیے کہ وہ اس کے جواب میں یہدیکم اللہ کہے. ان احکامات کے ذریعے سے چھوٹی چھوٹی باتوں پر ایک دوسرے کو دعا دینے کی عادت ڈالی جا رہی ہوتی ہے، کیونکہ جب ایک مومن دوسرے مومن کو دعا دیتا ہے
تو اس دعا کی قبولیت کا زیادہ امکان ہوا کرتا ہے، قبولیت کی زیادہ امید ہوا کرتی ہے، اس لیے یہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر دعائیں سکھائی جا رہی ہیں۔ تو ایک مرتبہ چھینک آتی ہے لیکن اس میں 3 مرتبہ اللہ کا ذکر ہو جاتا ہے، 3 مرتبہ اللہ رب العالمین کی طرف رجوع ہو گیا، 3 دعائیں ہو گئیں، اور 2 مسلمانوں کے درمیان آپس میں دعاؤں کا تبادلہ بھی ہو جاتا ہے، اور اس تبادلے کے نتیجے میں ایک دوسرے سے ہمدردی اور خیر خواہی کرنے کا ثواب بھی حاصل ہو جاتا ہے۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، اگر ہم ان کو اپنا لیں گے تو انشاءاللہ العزیز ہمیں ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کے بدلے میں اللہ رب العالمین بے شمار اجر عطا فرمائیں گے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق قائم ہو جاتا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم ان اعمال کو اپنائیں، جب ہم ان اعمال کو اپنا لیں گے تو انشاءاللہ العزیز اللہ رب العزت ہماری دنیا بھی سنوار دیں گے اور ہماری آخرت بھی سنوار دیں گے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو تمام کام جو ہیں وہ دین اور شریعت اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے اور سنت کے مطابق کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔